بسم الرحیم السلام علیکم ویورز اس وقت کرنٹ uh, uh, جو کنڈیشنز ہیں وہ ڈسکس uh, کرتے ہیں کہ حلب میں جنگ کیا ایران کے لیے غزہ اور لبنان کے علاوہ شام بھی حالات مشکل ہو گئے ہیں ریسنٹلی جو ہے شام کا ایک علاقہ ہے حلب وہاں پہ بھی قبضہ کیا گیا ہے باغیوں نے وہاں پہ آ کے قبضہ کیا ہے اور اس قبضے کے بعد جو ہے ایران کے لیے غزہ اور لبنان کے لیے لبنان کے علاوہ شام میں بھی حالات کافی حد تک ٹائٹ ہو چکے ہیں اور جو ہے اس وقت برشار و دوبارہ بہت زیادہ پریشان ہے شام کے دوسرے سب سے بڑے شہر حلب پر صدر برشار رسد کے مخالف ملیشیا جو گروپ تھا اس نے تیزی سے وہاں پہ حملے کیے اور حملے کرنے کے بعد فوج کو بغا دی ہے بشار ورسط کی اور اس کو نکال دیا وہاں پہ شام کی فوج نے تسلیم کیا ہے کہ باغی حلب کے بڑے حصوں میں داخل ہو گئے ہیں جو بشار اسد نے وہاں پہ اپنی فوج ڈیٹین کی ہوئی تھی اس نے اس چیز کو تسلیم کیا ہے کہ باغی جو ہیں حلب کے اندر داخل ہو چکے ہیں اور وہاں پہ قبضہ کر چکے ہیں اور اس کے بعد جو یہ اکثریت پسند بنیادی طور پر جو ایک اسلامی گروپ ہے اور, اور جہادی گروپ ہے اور یہ سیمٹی ٹو گھنٹوں سے بھی کم وقت میں اس شہر میں کنٹرول حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی ہیں یاد رہے کہ آٹھ سال قبر جب شامی فوج نے حل پر قبضہ کیا تھا آپ کو پتا ہوگا کہ آٹھ سال پہلے شام فوج نے یہاں پہ قبضہ کیا تھا تو یہاں کے شہر شہریوں نے بشار راست کی فوج کی حمایت کی تھی اور ان کو بہت زیادہ ویلکم کیا تھا اس سے پہلے یہ کہ یہاں پہ باغی موجود تھے جہادی تنظیمیں موجود تھی لیکن بشار راست کی فوج نے یہاں پہ آ کے قبضہ کیا اور جب جیسے ہی قبضہ ہوا تو جو مقامی لوگ تھے انہوں نے مور دین ویلکم کیا انہوں نے ویلکم کیا برشار ریاست کی فوج کو قاسم سلمانی کی سبراہی میں ایران نے روسی فضائیہ اور شیعہ ملیشیا کی مدد سے اس پر دوبارہ قبضہ کرنے کے لیے کئی مہینوں تک رائی جاری رکھی جو ایران کا قاسم سلیمانی تھا جو شہید ہو چکا ہے اس نے اور جو روس کی فضائیہ نے اور ملیشیا جو گروپ ہے اس کے ساتھ اس مدد کے ساتھ انہوں نے کئی مہینوں تک جنگ جاری رکھی اور اس کے بعد اس پہ دوبارہ قبضہ کیا تھا آپ کو بتاؤ کہ دوہزار سولہ میں حل پر دوبارہ قبضہ قبضے نے شام کی تیرہ سالہ خانہ جنگی میں برشار راست کی پوزیشن کو مستقیم کرنے میں اہم کردار ادا کیا تھا یعنی کہ تیرہ سال تک جنگ لگی اس کے بعد جو ہے دوزہ سولہ میں ہلپت بارہ قبضہ کیا گیا تھا اور اس قبضے کے بعد بشار رسد کی جو پوزیشن کافی سٹرونگ ہو گئی تھی لیکن اب حالات کافی چینج ہو چکے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ یوکرین کے اندر جو ہے وہ جنگ چل رہی ہے روس اور یوکرین کے اپس میں جنگ چل رہی ہے یوکرین کی جنگ پر توجہ مقروض ہونے کی وجہ سے روسی فضائیہ شام کو پہلے جیسی فضائی مدد نہیں فراہم کر سکتا کیونکہ اب روس بھی جو ہے یوکرین کے اندر انوالو ہو چکا ہے اب پہلے روس جو تھا وہ اپنی مدد دیتا تھا فضائیہ مدد دیتا تھا شام کو برشار ریاست کو لیکن اب وہ پہلے طرح مدد نہیں دے سکتا جیسے وہ پہلے مدد دیتا رہا تھا اور گزشتہ مہینوں میں اسرائیل حملوں کی وجہ سے پاسدان انقلاب اور حزب اللہ کی کمزور ہو چکی ہے آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل نے بہت زیادہ حملے کی ہیں جس کی وجہ سے اسرائیل نے جو ہے ایران کے جو انقلابی پاسدان انقلاب اور حزب اللہ وہ بھی کافی حد تک کمزور ہو چکی ہیں اب اب کافی حد تک جو ہے نا ایک تو یہ ہے کہ اسرائیل نے جب جنگ سٹارٹ کی ہے تو اس کی وجہ سے ایران بھی کافی حد تک پریشان اور کمزور ہو چکا ہے اور حزب اللہ کی بھی کافی حد تک کمر ٹوٹ ہو ٹوٹ گئی ہے اور شامی فوج کے لیے شہر اور آس پاس کے علاقوں میں اپنا دفاع کرنا مشکل ہو گیا ہے اب جیسا کہ ہسٹری میں آپ نے دیکھا ہے کہ شام ایران ترکی سب جنگ کی لپیٹ میں آ جائیں گے تو لگتا تو ایسے ہی ہے کہ یہ ہسٹری جو ہے وہ اپنی طرف چلنا شروع ہو گئی ہے کیونکہ اب حلب کے اوپر جب قبضہ ہوا ہے اس قبضے کی وجہ سے کافی حد تک جو ہے ڈسٹربنس پیدا ہو گئی ہے کیونکہ پہلے ایران کا یہاں پہ کافی ہورڈ تھا اب ایران کا ہورڈ ختم ہوا ہے تو دوبارہ وہاں پہ جہادی جو تنظیمیں وہاں پہ آنا شروع ہو گیا انہوں نے ویدین ٹائمز کے اندر اندر وہاں پہ دوبارہ قبضہ کر لیا ہے کیونکہ پہلے اہل تشریح کا قبضہ تھا لیکن اب اہل تشریح کا قبضہ جو ہے وہ جو ہے ختم ہو گیا ہے اور اب ان کا قبضہ ہو چکا ہے پھر جہادیوں کا مرشقی ستم تنازات سے بڑے چودہ مہینوں کے بعد اسلامی جمہوریہ ایران اور اس کی پروکسی وار جو چلاتے تھے غزہ کی پٹی اور جنوبی لبنان کے علاوہ شام میں بھی کافی حد تک حالات جو ہے بہت زیادہ مشکل ہو چکے ہیں اور یہ دن کے انہوں نے ایجیٹیشن بھی کیا ہے دوزہ سولہ میں استنبول میں حل پر دوبارہ قبضے کے بعد ایرانی مخالف مظاہرے بہت زیادہ ہوئے تھے یعنی کہ دوزہ سولہ میں استنبول میں بہت زیادہ ایجیٹیشن ہوا تھا جب جب دوبارہ قبضہ ہوا تھا ایران کا وہاں پہ لیکن اب صورتحال کافی حد تک, تک تبدیل ہو چکی ہے کیونکہ اس وقت ایران جو ہے وہ کافی حد تک انوالو ہے فلسطین کے اندر انوالو ہے لبنان کے اندر انوالو ہے شام کے اندر انوالو ہے اور اس کے بعد جو ہے اسرائیل کے اندر انوالو ہے اس وجہ سے ایران کو ہر طرف سے جو ہے وہ کافی مشکلات کا سامنا ہے حل پر دوبارہ قبضے میں روسی فضائیہ حزب اللہ اور قاسم سلمانی کی کمان کے بغیر ممکن نہ تھا اور دو سولہ دسمبر دو سولہ کو اس یعنی کہ سولہ دسمبر دو سولہ کو اسلامی جمہوریہ ایران کی جانب سے شام کی صدر بشار وسط کی حمایت کے خلاف اسلام پسندوں کے ایک گروپ نے نماز جمعہ کے بعد استنبول میں ایرانی کونسلیر جنرل کی طرف مارچ کیا تھا اور بہت بڑا ایجوٹیشن کیا تھا دو سولہ کی بات ہے یہ تو اس وقت بھی کافی زیادہ استنبول میں ایجیٹیشن ہوا تھا لیکن اس ایجیٹیشن کو بائی فورس ختم کیا گیا لیکن اب جو صورتی حال ہے وہ کافی ڈیفرنس ہے پولیس نے ان مظاہرین کو رکاوٹیں کھڑی کر کے ایرانی کونسلیٹ کھانے کے قریب جانے سے روک دیا تھا لیکن صافیوں کی صافیوں اور کیمروں نے ان مظاہرین کے پلے کارڈ کی ساتھ تصویریں کھینچ لی اور جس پر ایرانی مخالف نعرے درج تھے اور بہت زیادہ ایجیٹیشن اس وقت ہوا تھا سولہ دسمبر دو سولہ کو ان دونوں بشعار ارسد کی مخالف مسئلہ اپوزیشن کے نے کئی مہینوں کی لڑائی کے بعد حلب میں شکست تسلیم کر لی تھی اور شامی فوج نے چار سال بعد شہر پر مکمل, مکمل قبضہ کر لیا تھا یعنی کہ بہت زیادہ ایرانی جو بشار ارسد کی جو فوج تھی اس نے چار سال کے بعد دوبارہ اس شہر پر حلب قبضہ کیا تھا لیکن اس قبضے کے بعد بہت زیادہ ایجیٹیشن بھی ہوا تھا لیکن اس ایجیٹیشن کو بائی فورس جو ختم کیا گیا حل پر دوبارہ قبضہ روسی فضائیہ پاکستان انقلاب لبنان کی حزب اللہ اور قاسم سلمانی کی کمان میں ایران کی حمایت یافتہ دیگر ملیشیوں کے بغیر ممکن نہیں تھا اگر ان یہ ساری سپورٹس نہ ہوتی تو حلب کے اندر قبضہ لینا بہت زیادہ مشکل تھا کیونکہ وہاں پہ جہادی تنظیمیں بہت زیادہ سٹرونگ تھیں اور باقی بہت زیادہ سٹرونگ تھے اس سٹرونگ ہونے کی وجہ سے جتنے بھی ملک ہیں جس میں شام ہیں اور اس کے بعد ترکی ہے اور اس کے بعد ایران ہے ان کی اور رشیا جو ہے اس کی مدد کے بغیر وہاں پہ قبضہ ہونا بہت زیادہ مشکل تھا اسد کی مخالف اپوزیشن کی شکیست انقرا کے لیے باعث تشویش تھی کیونکہ اس گروپ کے ایک بڑے حصے کو ترک حکومت کی حمایت حاصل تھی اس دن جب میں نے ترکی میں اسلامی پسندوں کو اعتدا کی رپورٹنگ کے لیے استنبول میں ایرانی کانسلیٹ جنرل جا رہا تھا تو لمبی سفید داری والے نے ایک شخص نے کہا کہ ایرانیوں کا کیا ہم نے ایران کا کیا بگاڑا تو اس قسم کی صورتحال میں ایک ناول نگار لکھتا ہے کہ جب میں وہاں پہ جا رہا تھا تو میں نے ایرانیوں سے پوچھا کہ یار ہم نے آپ لوگوں کا کیا بگاڑا جب تک جب ترک وزیر خارجہ نے ایران ایرانی ہم منصب کو میرا بھائی کہہ کر پکارا تو کیا ہوا تھا شام کی خانہ جنگی کے باعث انکرہ اطرحان کے درمیان تعلقات دو پندرہ اور دو سولہ میں کشیدہ تھے بہت زیادہ کشیدہ تھے شام کی اور ترکے جو ہے انکرہ کے حالات بہت زیادہ کشیدہ تھے دو پندرہ دو سولہ میں کافی ٹائٹ حالات رہے تھے لیکن شام کی خانہ جنگی میں دوسرے ملکوں نے بھی حصہ ڈالا لیکن دشمنی کی آگ ایران اور ترکی کے درمیان بڑھے کٹی تھی اچھا اس میں حالات یہ بھی تھا کہ ایران اور ترکی کے اندر بھی آپس میں بہت زیادہ اختلافات چل رہے تھے اور دو پندرہ سولہ میں بہت زیادہ ان کے حالات ٹائٹ تھے اور دو سولہ کی ناکامی بغاوت اور اردگان کے لیے ایران کی حمایت نے دو طرفہ تعلقات کو اس طرح بہتر بنانے میں مدد کی کہ بغاوت کے بعد ایرانی وزیر خارجہ جواد زرف نے کینگرا کے پہلے دورے کے دوران ان کے اہم منصب ملو چاوش اور اغلو نے انہیں میرا بھائی جواد کہہ کر پکارا تھا لیکن جس وقت انگرہ احترام اور ماسکو کے ساتھ اپنے تعلقات میں تناؤ کو کم کر رہا تھا شام میں ان کے بیچ مقابلہ چل رہا تھا ان برسوں میں ایرانی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے پانچ مستقبل ممبران اور دنیا کی بڑی عالمی طاقتوں نے امریکہ چین فرانس روس برطانیہ اور جرمنی کے ساتھ جوہری معاہدے کرنے میں کامیاب رہا اور عراق شام لبنان اور یمن میں اپنی موجودگی کو بڑھاتے ہوئے علاقائی سطح پر اپنا اثر رسوخ بھی بڑھا لیا ایران نے بڑا ایک ان دنوں میں ایران نے بڑے فتح حاصل کی تھی جس میں اس نے بڑی عالمی طاقتوں کے ساتھ اپنے معاہدے کیے اور اس معاہدے میں اس نے کامیابی لی اس کامیابی میں جس میں امریکہ چین فرانس اور روس اور برطانیہ اور جرمنی بھی شامل تھے ان معاہدوں میں جب ہوا تو اس نے اپنا اثر رسوخ اور زیادہ بڑھا لیا اس اثر رسوخ کی وجہ سے اس کے دوسرے جو نیبر کنٹری ان کے ساتھ اس کا دوستانہ تعلقات بھی قائم ہونا شروع ہو گئے اس وقت ایران کے فوجی کمانڈوں نے بحر روم کے ساحلوں اور اسرائیل کی سرحدوں کے قریب اسلامی جمہوریہ کی اسٹریٹجک ٹیپتھ قائم کرنے کی کوشش کی اور ترکی اور ترکی سمیت دیگر علاقائی طاقتیں خطے میں ایران کے بڑھتے ہوئے اثر رسوخ سے پریشان تھیں ترکی ہر وقت پریشان رہتا تھا کیونکہ ایران اپنا اثر رسوخ بہت زیادہ جو ہے وہ بڑھاتا جا رہا تھا اور اس کا ڈے بائی ڈے جو ہے اس کے دوسرے ملکوں کے اندر بھی مداخلت سٹارٹ تھی اور مداخلت کرتا تھا کچھ اس کی اپنی جماعتیں تھیں ان کے تھرو وہ جو دوسرے ملکوں کو ڈسٹرب کرتا تھا اس کے اوپر اپنا ڈومینیٹ ہونے کی کوشش کرتا تھا اور اس کا ایک سٹریٹیجک ڈیپتھ ڈے بائی ڈے انکریز ہوتی جا رہی تھی اور اپنا اثر رسوخ وغیرہ جو ہے وہ انکریز کرنے میں لگا ہوا تھا لیکن سٹریٹیجک ڈیپتھ پر اثر, اثر نو غور اب جو حالات چینج ہوئے ہیں اس پر ایران نے اپنا جو اسٹریٹجک ڈیپتھ جو بنائی تھی اس پہ اب پھر دوبارہ وہ غور و فکر کرنا شروع کر دی ہے کہ کیا اسٹریٹجک ڈیپتھ کہاں پر لوز ہوئی ہے جس کی وجہ سے سارے حالات اس کے جو کمانڈ مین کمانڈر لیڈر ہیں ان کو شہید کیا گیا ڈونلڈ ٹرمپ کی جنگ ڈونلڈ ٹرمپ کی دو اٹھارہ میں جب جوہری معاہدے سے دستبرداری اور زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی کے اطلاق نے اسلامی جمہوریہ کو مالی طور پر نقصان پہنچایا جب 2018 میں ٹرمپ آیا تھا اس وقت اس نے جوہری معاہدے سے جو سنگلیشن دستخط کرنے تھے اس سے اس نے بائڈ بائی کیا اور اس نے دستخط کرنے سے انکار کر دیا اس وقت بھی ایران کو کافی حد تک نقصان پہنچا تھا اس سے زیادہ بڑا دھچکا پاسدانے انقلاب کی کچھ فورس کے کمانڈر قاسم سلمانی کا قتل تھا اب قاسم سلمانی کو قتل کر دیا تھا یہ تو آپ کو اس کی ہسٹری کا بتا ہے اس کے بارے میں ڈسکس کریں گے لیکن اس ان برسوں میں جن دیگر عوامل نے مشکی وسطی میں اسلامی جمہوریہ ایران کے علاقے یسر رسول کو نقصان پہنچایا ان میں سات اکتوبر دو کو اسرائیل پر حماس کا حملہ بھی شامل تھا سات اکتوبر دو کو حماس نے اسرائیل پر حملہ کیا تو وہ بھی آپ کو آج تک وہ جنگ چل رہی ہے اور اس کے نتیجے میں حزب اللہ کے رہنما حسن رسول اللہ اس گروپ کے کئی سینئر کمانڈر کی ہلاکت اور اور دھماکوں سمیت دیگر حملوں نے جو تفصیلی انٹیلیجنس منصوبہ بندی کے بغیر ممکن نہیں تھی ایران کو بہت بڑا دھچکا پہنچایا اس سے ایران اپنی اسٹریٹجک ڈیپتھ کے بارے میں اثر نو غور کرنے پر مجبور ہو گیا اور دوبارہ اپنی اسٹریٹجک ڈیپتھ پہ محنت کرنے شروع کر دی کیونکہ اس کے جو مین کمانڈر لیڈر ان کو سب کو شہید کر دیا گیا اور اس لئے ان سب کو ٹارگٹ جو ہے ہیڈ شوٹ کیا ان سب کو کئی سال سے اسرائیل نان شام میں ایرانی ہماری یافتہ ملیشیا گروپوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنا رہا تھا اور ایران کے اندر انٹیلیجنس کاروائیوں کے علاوہ ہم فوجی اور جوڑی شخصیات کو نشانہ بنانے میں بھی کامیاب رہا اسرائیل بڑے بڑے اہم لیڈروں کو اس نے شہید کیا ایران کے اور وہ اس جو اسٹریٹجک ڈیپت کو بندا رہے تھے اور انٹیلیجنس کے جو بندے تھے ان کو بھی اس نے شہید کر دیا اور اس میں وہ اسرائیل کامیاب رہا لیکن تیران میں حماس کے سربراہ اسماعیل حانیہ کا قطر ایران کے لیے سب سے بڑا درشکوں میں سے ایک تھا اور اس وقت ایران بہت زیادہ پریشان ہوا تھا جب اسماعیل حانیہ اس کے ملک میں تھا اور وہ وہاں پہ آ کے اس کو بلاسٹ کیا گیا اس کو شہید کیا گیا اس وقت ایران بہت زیادہ پریشان ہوا دوسری طرف شام میں ایران کی سب سے اہم پرکس پاسدان انقلاب اور حزب اللہ کے ٹھکانوں پر حملوں کی شدت نے ایران کو پیچھے دس سال دوران خطے میں اس کی کمزوری ترین پوزیشن پر لا کر کھڑا کیا جب جب اسماعیل ہانیہ کو اس کے ملک کے اندر آ کے اس کو شہید کیا گیا اس اور, اور دوسری طرف یہ ہے کہ شام اور ایران کی سب سے اہم جو پراکس پاشدان انقلاب اور حزب اللہ کے ٹھکانوں پر حملہ کر کر کے اسرائیل نے شدت اور ان کو بہت زیادہ پیچھے اس نے دھکیل دیا اور ان کی ساری جو اہم لیڈر ان کو شہید کر دیا ہے اور دس سال پرانی جو ہے وہ پیچھے چلے گئے اس دوران بھی ایران کافی حد تک پریشان ہے کہ اس کے مین لیڈرز کو جو ہے وہ چن چن کے وہ ٹارگٹ کلنگ کر رہا ہے اسرائیل تو اس پہ بھی وہ غور و فکر کرے گا ایران اور دیکھے گا کہ اس کی جو ڈیپتھ سٹیٹیجی ہے اس کو کیسے دوبارہ اثر نہ اس کا نوٹس لیا جائے اب صورتیال یہ ہے کہ ترکی اور شام کی جا کے صورتیال کو دیکھا جائے تو ان کے کیا حالات ہیں گزشتہ تیرہ برس کی دشمنی کے باوجود انگرا نے حالیہ مہینوں میں نمش کے ساتھ مسکرات پر آمادگی ظاہر کی تیرہ برس تیرہ سال تک اندرا کی اور شام کی آپس میں جو ہے دشمنی چل رہی تھی لیکن اس دش دشمنی کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی جو ہے طیب اردگار نے آپس میں مذاکرات کی عماہدگی ظاہر کی اور کہا کہ ہم مل کر بیٹھتے ہیں اور کسی مسئلے کا حل کرتے کہ ہم کسی اس کی جو ہے اسرائیل کی کسی پالیسی کے جو ہے اس کے اندر انوالو نہ ہو جائے کہیں ہم آپس میں جنگ شروع کر دی اور اس میں اسرائیل کو پیدا ہوگا تین ہفتے میں قبر ترک سرد طیب اردغان نے بشار وصل کے ساتھ علاقات پر بہتری کی امید ظاہر کی تھی لیکن شام ترکی کے سفارتی اشاروں سے خوش نہیں ہے اگرچہ حل پر حملے کی ذمہ داری شامی ادارتی بورڈ اور دیگر اسلام پسند مسئلہ گروپوں کو ملیشیا پر عائد کی گئی تاہم ادلیب میں مقیم ترک حمایت یافتہ ملیشیوں کی موجودگی کے بارے میں بھی رپورٹس شائع ہوئی تھی اگرچہ یہ رپورٹس درست ہے تو کہا جا سکتا ہے کہ حلب کی جنگ کے آٹھ سال بعد اردگان کو ان کے صبر و تحمل کا پھل مل گیا ہے اس مرتبہ روس یوکرین کے ساتھ مصروف ہے اور ان کی فوج شام میں بشار وسط کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی اب تھوڑا سا پرابلم یہ ہے کہ پہلے بشار وسط کی حمایت کرنے کے لیے جو ہے پوٹن اپنی فوج کو بھیج دیتا تھا لیکن اس وقت جو رشیا ہے وہ یوکرین کی جنگ میں انوالف ہے اور بہت زیادہ مصروف ہے اب وہ بڑی مشکل ہوگا بشار و کے لیے کہ وہ دوبارہ حمایت حاصل کر رشیا کی اور رشیا اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ دوبارہ جو ہے شام کے اندر اپنی فوج بھیج دے اور ان کو کچھ حمایت حاصل ہو جائے اور پاسدان انقلاب حضب اللہ کے پاس حکمت عملی اور لوجسٹک صلاحیتوں کا بھی فقدان ہو چکا ہے اب تھوڑی سی پرابلم یہ بھی آ گئی ہے جو پاسدانہ انقلاب یعنی کہ جو ایران کا جو پاسدانہ انقلاب ہے اور حزب اللہ کی جو اپنی جماعت ہے ان کی جو لاجسٹک لج... سپورٹ ہے اس میں بھی کافی حد تک کمی آ چکی ہے اس میں بھی بہت زیادہ پریشانی کی باتیں چل رہی ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج کے شام کی صورتحال اور ایران اور ترکی کے درمیان شطرنج کے کھیل سے بھی زیادہ پچیدہ ہو چکا ہے ابھی جو اس وقت جو اسٹریٹجک چل رہی ہے جو وار چل رہی ہے اس میں یہ ہے کہ شام ایران اور ترکی ان کی ان کو سمجھنے کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے کہ یعنی کہ یہ مثال دی جا سکتی ہے جو شطرنج کی کھیل اسے بھی زیادہ جو ہے یہ پیچیدہ کام ہو چکا کمپلیکیٹیڈ کام ہو چکا ہے ان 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 صورتحال کو سمجھنے کے کی کیونکہ ایران اور ترکی کے بھی کافی حالات خراب رہے ہیں ترکی کے اور شام کے بھی آپس میں حالات کافی رہے ہیں لیکن یہ اب آپس میں ملنا آپس میں ایک ایک ہونا چاہتے ہیں لیکن ایک ہونے کے لیے ان کے پاس جو پاس جانے انقلاب اور اللہ کی جو اپنی جماعت ہے ان کی لیجسٹک کافی حد تک جو ہے صلاحیتوں میں کمی آ چکی ہے اور ان کے پاس اسلحے کی بھی کمی آ چکی ہے ان کے پاس مین پاور کی بھی کمی آ چکی ہے یہ بڑا زبر جو پریشانی کے معاملات ایران کے لیے ہیں اور ترکی کے لیے ہیں اور شام کے بشار ورسط کے لیے ہیں کرد ملیشیا جس طرح سے حلب کے کے برشندوں کا دفاع کر رہے ہیں یہ اور اس جیسے بہت سے عوامل جنگ کا رخ موڑ سکتے ہیں اب دوبارہ شام کے اندر دوبارہ بھی جنگ لگ سکتی ہے جس طرح کہ پہلے جنگ لگی تھی کیونکہ وہاں پہ باغیوں کا قبضہ ہونے ہو, ہو چکے ہیں حلو کے اندر بڑی جلدی سے انہوں نے قبضہ کر لیا ہے اور جو, جو بشار ورسط کی فوج ہے وہاں سے ان کو نکال دیا گیا ہے حالیہ مہینوں میں اسرائیل کے پے درپی حملوں نے خطے میں طاقت کا کھیل میں ایران کی صلاحیتوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے خاص طور پر شام اور لبنان میں اور اگر مستقبل قریب ہے بشار بشارواست کے مخالفین کو حلب سے نکال بھی دیا جائے تو امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کے صدر بنتے ہی اسلامی جمہوریہ ایران کی اسٹریٹجک ڈیپت بیر روم کے سہل پر بھی کہیں نہیں ملے گی یہ ایک بہت زیادہ خطرے کی بات ہوگی ہے کہ اگر ان سب کو نکال بھی دیا جائے تو اس کے باوجود بھی جو ایران ہے نا وہ اس پوزیشن میں نہیں آئے گا جس طرح پہلے پوزیشن میں تھا اور, اور اس کے بعد وہ دوبارہ جو حل پہ قبضہ نہیں کر سکتا اور شام کو جو ہے وہ پوری سپورٹ نہیں مل سکتی اب حالات کافی حد تک گمبین ہو چکے ہیں ان حالات کی وجہ سے اب ایران اثر نو اپنی اسٹریٹجک دیکھ رہا ہے کہ اس کو دوبارہ کیسے امپلیمنٹ کیا جائے اب ان قریب زمانہ ان قریب میں یہ جو ہے ترک ہو گیا اس کے بعد ایران ہو گیا اس کے بعد شام ہو گیا لبنان ہو گیا یہ ساری جنگ کی لپیٹ میں آئیں گے پھر اس کے بعد سعودی عرب بھی جنگ کی لپیٹ میں آئے گا یہ سارے کے سارے جنگ کی لپیٹ میں آئے گا اگر اسی طرح جنگ چلتی گئی جو پریڈکشنز ہے وہ یہی ہے کہ ایران تک جنگ آئے گی اور ایران بھی جو ہے اس کے اوپر بھی قبضہ ہو جائے گا اور سعودیہ کے اوپر بھی قبضہ ہو جائے گا اور سعودیہ کا کچھ علاقہ جو ہے وہ رہ جائے گا اس میں جو جو ایشیا میں ہے جو پاکستان انڈیا یہ بچ جائیں گے باقی ساری جنگ کی لپیٹ میں آ جائیں گے تو اگر یہ اگر یہ وہی اسٹریٹجی چل رہی ہے تو پھر اس طرح پوسیبل ہے دیکھتے ہیں آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں تھینک سو مچ آپ کو سپورٹ کا